बड़ा ऐलान जारी कर दिया है। और इस वक्त आप देख सकते हैं आज बड़ा ऐलान किया गया है वकला तंजीमों के हवाले से। काला कोट जो है वो निकलेगा। अदलिया की आज़ादी के लिए वकला तहरीक का आगाज़ जल्द किया जा रहा है। और इस्लामाबाद में जो एक बड़ा फैसला आया उसके ख़िलाफ़ काला कोट जो है वो इकट्ठा होगा और अदलिया की आज़ादी, अदलिया की खुद मुख्तारी के लिए काला कोट इस वक्त बाहर निकलने की कोशिश करेगा। और ये देख सकते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं या दीगर वकला जो हैं वो अब एक पेज पे हमने ये भी देखा है कि मुस्लिम लीग नून के जो वकील हैं वो भी एक पेज पे हैं और ये कहना चाह रहे हैं कि जो जजेस के साथ कंडक्ट किया जा रहा है वो ठीक नहीं किया जा रहा। तो ये सूरत हाल बन चुकी है। आप इस वक्त मुलाहिज़ा कर सकते हैं काला कोट निकल आया है और काला कोट ने जो है बता दिया है कि अब तहरीक का आगाज़ हो गया है। अब किसी ना किसी तरीके से अब जो अदलिया की आज़ादी है वो हर सूरत में करवा दी जाएगी। जो फ़ैसले हैं आज़ाद फ़ैसलों को माना जाएगा। जजेस की खुद मुख्तारी आज़ाद फ़ैसले के हवाले से काला कोट जो है वो इस वक्त बड़ी तहरीक की तरफ गामज़न हो चुका है। ये खसूसी मनाज़र हैं। जी नाज़रीन, इस्लामाबाद से सबसे बड़ी खबर आपके साथ लेके हाज़िर हुए हैं। जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो सीनियर तरीन जज हैं जनाब तारिक महमूद जगीरी साहब, उसके प्रोफेशनल वर्किंग से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोक दिया गया है। वकला इस वाले से क्या सोच रहे हैं और इस वक्त जो 5-6 जजेज़ हैं ये उनमें तस्वर किए जाते हैं, दिलेर जजेस के लिस्ट में तस्वर किए जाते हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खतूत लिखे कि उनके साथ क्या होता है, उनकी फैमिलीज़ के साथ क्या हो रहा है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर हमारे साथ मौजूद है सीनियर एडवोकेट जनाब तारिक फरीद गुपांग साहब। सरदार साहब ये बताइएगा कि वकला इस वाले से क्या सोच रहे हैं। अब तो अदालतों के जो जजेज़ हैं उनको काम करने से रोका जा रहा है। जजेस जो है वो पहले फ़ैसले बताते थे, अब तो पब्लिकली वो लोगों को बता रहे हैं कि हमारे जो उनके साथ जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है, जजेस को काम करने से रोका जा रहा है। ये कुछ चीज़ें मीडिया पे डिस्कस भी की गई हैं। तो इस सारी सूरत हाल पे हम देख रहे हैं जहाँ पे जजेस को मजबूर किया जा रहा है, अदालतों के ऊपर इन लोगों का जो ट्रस्ट है वो बहुत कम होता जा रहा है। और इस सारी सूरत हाल में मुझे आपकी जो तंजीमें हैं, तहरीक है, काला कोट मैदान में कब उतरेगा या किस चीज़ का इंतज़ार किया जा रहा है, ये सारा कुछ सूरत हाल के ऊपर थोड़ा सा अपना पॉइंट ऑफ आगाह कीजिएगा सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सबसे पहली बात तो ये बहुत बड़ा जुल्म है, मैं समझता हूँ। तारिक जहांगीरी साहब जो है वो वन ऑफ द बेस्ट जज हैं यहाँ इस्लामाबाद के। जिस तरह का उनको जो है वो काम करने से रिस्ट्रेन कर दिया गया, कल का जो आर्डर है ये मैं समझता हूँ एक ऐसा आर्डर है जो कि बहुत बड़ी ज़्यादती है और इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। आज दिन तक जितने भी वकालत हुई है पाकिस्तान के अंदर या जुडिशरी ने वर्कआउट किया है, आज दिन तक ऐसा कोई डिसीजन नहीं है जिसके अंदर जज को रोक दिया जाए कि काम करने से। शौकत सिद्दीकी का केस था या कोई भी केस था, कोई भी किसी जज के ख़िलाफ़ कंप्लेन होती है तो फिर उसके लिए 209 है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके अंदर जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मौजूद है वहाँ इनको जाना चाहिए। वहाँ ऑलरेडी जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ जो है वो पिटीशन पेंडिंग है। जब वो पेंडिंग है तो फिर इस तरह के आर्डर करने की क्या ज़रूरत है। तो ये मैं समझता हूँ सिर्फ़ और सिर्फ उनको इसलिए एलिमिनेट किया जा रहा है क्योंकि वो जज हैं जिन्होंने ख़त लिखा था और 6 जजेस जिन्होंने मिल के ख़त लिखा था, 1 बाय 1 एक के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा रही है। और आपको पता है इन 6 जजेस में से ये वो नडर जजेस हैं जिन्होंने जो है वो स्टैंड लिया है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ और स्टैंड लेने की जो है वो उनको सज़ा दी जा रही है और एक एक करके एलिमिनेट कर किया जा रहा है। और ये डिसीजन देख लें, ऐसा कोई नज़ीर ही नहीं है पाकिस्तान के अंदर कि आप सिटिंग जज को जो काम कर रहा हो उसको आप सुबह जब बताएं जाके कि जी आपने काम नहीं करना और आपने रुक जाना है। ये बहुत बड़ी मैं समझता हूँ जाती है। अच्छा सरदार साहब, दूसरी तरफ आ जाएं, जजेस के साथ ये रवैया इख्तियार किया गया है, अदलिया को किस तरीके से मैनेज किया जा रहा है। जजेस खुद बताते हैं कि हमारे फैसलों के अंदर रुकावटें आ रही हैं। तो इस सारी सूरत हाल के ऊपर काला कोट है, ये पाकिस्तान जो है काला कोट के एक पहन कर एक शख्स ने बनाया था, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद जिन्ना की तरफ इशारा है। वकला तंजीमें कहाँ चली गई हैं, वो जो चैम्पियंस हैं आप लोगों के वो किधर हैं, कब किस चीज़ का मज़ीद इंतज़ार किया जा रहा है। देखिए जी, इसके लिए आज इस्लामाबाद बार एसोसिएशन ने
ایک اجلاس بلایا ہے اور اسلام آباد جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بار نے بھی اس کے اندر شامل ہوئی ہے اور اسلام آباد جو ہائی کورٹ بار ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہوئی ہے. آج یہاں اسلام آباد کے اندر ٹوٹیلٹی کے اندر اسٹرائک کیا جا رہا ہے, کوئی وکیل کسی جگہ پہ پیش نہیں ہو رہا اور اس اسٹرائک کا مطلب بھی یہی ہے اور اس میں ایک پیغام دینا ہے کہ ہم جو ہے وہ ججز کے ساتھ ہیں اور خاص کر انجسٹس ہو رہا ہے ہم اس کے اگینسٹ ہیں اور ہم سارے کے سارے وکلا بھی ہم ساتھ ہیں اور انشاءاللہ یہ جو ہے اب تحریک کا روپ اختیار کرے گی اور ڈیفینیٹلی ہماری جو ہے وہ آج بھی جو ہے جو اجلاس ہو رہا ہے اس کے اندر یہی جو ہے وہ ایجنڈا ڈسکس ہو رہا ہے اور اس کے اندر جو ہے یہ ہم اسٹرائک بھی کریں گے اور میرے خیال سے یہ اسٹرائک جو ہے وہ آن ورڈ چلے گی جب تک کہ جہانگیری صاحب کے ساتھ جو زیادتی کی گئی ہے اس کو جو ہے وہ ان کو ریسٹرین کیا گیا ہے وہ آرڈر جو ہے وہ سیٹسفائڈ نہیں ہوتا یا اس کو واپس نہیں لیا جاتا. اچھا یہ مجھے بتائیے کہ جو جونیئر ججز کا معاملہ ہے, جونیئر ججز کو اٹھا کر اسلام آباد ہائی کورٹ ہو, لاہور ہائی کورٹ ہو, دیگر کورٹس ہائی کورٹس جو ہیں ان کے اندر جونیئر ججز کو اٹھا کر چیف جسٹس بنا دیا جاتا ہے جبکہ جو سینیئرٹی لسٹ میں اور ججز تھے اس تمام یہ سارا کچھ مینیج کرنے کی آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے؟ کیا قانون کو مینیج کیا جا رہا ہے, آئین کو مینیج کیا جا رہا ہے, انصاف کو مینیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ اس کے پیچھے سٹوری کیا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں پھر گیم چلی جائے گی. جہاں تک آپ اس کو دیکھیں یہ وہ ججز ہیں جن کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان صاحب نے خط لکھا تھا کہ جی یہ جو یہاں پہ رول آف لا ہونا چاہیے اور یہ زیادتی ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, وہ آپ کو یاد ہوگا. اس کے بعد ان ججز نے اس کو ٹیک اپ کیا. اب یہ 6 وہی ججز ہیں جن میں محسن کیانی صاحب کو دیکھ لیں آپ, وہ چیف جسٹس ہونے چاہیے تھے, ان کو کسی طرح جو ہے وہ رکھا گیا بیک. اور لاہور سے آپ کو پتہ ہے وہ ساری سٹوری آپ کے نالج میں ہے, سرفراز ڈوگر صاحب کو لے کے آئے کہ جی آپ کو یہاں پہ چیف جسٹس بنا دیا گیا. اور اسی طرح سپریم کورٹ کے اندر جو منصور علی شاہ صاحب ہیں وہ کیس آپ کے سامنے کس طرح ان کو چیف جسٹس بننا تھا, کس طرح جو ہے وہ 26 امینڈمنٹ لائے گی. تو یہ سارا کا سارا میں سمجھتا ہوں یہ جو جتنا ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے یہ ججز کو جو ہے وہ ایلیمنیٹ کیا جا رہا ہے, کام کرنے سے روکا جا رہا ہے. اس حد تک جب اتنی زیادتی ہو رہی ہے تو آپ یہ دیکھو کہ عام ایک کلائنٹ بیچارہ جو سائل یہاں کچہری میں آتا ہے انصاف لینے کے لیے آتا ہے وہ بیچارہ کہاں جائے گا انصاف کے لیے؟ اور ججز یہاں انصاف کے لیے جو ہے وہ صدائیں لگا رہے ہیں, استدعا کر رہے ہیں اور ان کی جو انہوں نے میں سمجھتا ہوں جو ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو عام ایک جو سائل ہے جو کلائنٹ ہے اس کا جو اعتماد ہے, اس کا جو ٹرسٹ ہے وہ تو بالکل شیک ہو جائے گا نا. وہ کہے گا جج کو انصاف نہیں مل سکتا تو مجھے کیا انصاف ملے گا؟ اچھا کہ کیا یہ کالا کوٹ جو ہے وہ عدلیہ کا وقار بحالی خود مختاری کے لیے نکلے گا؟ کتنے لوگ نکلیں گے؟ کیا عدلیہ کا وقار اور عزت دوبارہ بحال کالا کوٹ کروا لے گا؟ دیکھیں جی افتخار محمد چودھری صاحب کا کیس آپ کو یاد ہوگا اور اس وقت جو ڈکٹیٹر تھے مشرف صاحب انہوں نے ان کو باہر کر دیا تھا اور آپ کو پتہ ہے کہ پوری تحریک کے لائر کی تحریک کھڑی ہو گئی تھی اور اس تحریک کو پوری دنیا نے ایڈمائر کیا. اب یہ جو کیس ہے طارق جہانگیری صاحب کا میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ ان کے لیے بھی تحریک کھڑی ہوگی اور اس کو تحریک نہ صرف کھڑی ہوگی بلکہ اس کو پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ تحریک جو ہے وہ سٹینڈ لے گی اور آپ دیکھیں گے یہ جو ڈیسیژن ہے میں سمجھتا ہوں یہ ڈیسیژن بیک ہوگا اور جہانگیری صاحب اپنے چیمبر میں بیٹھیں گے, چیمبر نمبر 3 میں, اور انشاءاللہ کام کریں گے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سردار طارق فرید گوپانگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑا اعلان جاری کیا ہے پاکستان کے لیگل ٹیموں نے, پاکستان کے اندر جو اس وقت وکلا تنظیمیں ہیں بڑا اعلان جاری کر دیا ہے اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں آج بڑا اعلان کیا گیا ہے وکلا تنظیموں کے حوالے سے. کالا کوٹ جو ہے وہ نکلے گا. عدلیہ کی آزادی کے لیے وکلا تحریک کا آغاز جلد کیا جا رہا ہے اور اسلام آباد میں جو ایک بڑا فیصلہ آیا اس کے خلاف کالا کوٹ جو ہے وہ اکٹھا ہوگا اور عدلیہ کی آزادی, عدلیہ کی خود مختاری کے لیے کالا کوٹ اس وقت باہر نکلنے کی کوشش کرے گا. اور یہ دیکھ سکتے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں یا دیگر وکلا جو ہیں وہ اب ایک پیج پہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو وکیل ہیں وہ بھی ایک پیج پہ ہیں اور یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ججز کے ساتھ کنڈکٹ کیا جا رہا ہے وہ ٹھیک نہیں کیا جا رہا. تو یہ صورتحال بن چکی ہے. آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں کالا کوٹ نکل آیا ہے اور کالا کوٹ نے جو ہے بتا دیا ہے کہ اب تحریک کا آغاز ہو گیا ہے. اب کسی نہ کسی طریقے سے اب جو عدلیہ کی آزادی ہے وہ ہر صورت میں کروا دی جائے گی. جو فیصلے ہیں آزاد فیصلوں کو مانا جائے گا. ججز کی خود مختاری آزاد فیصلے کے حوالے سے کالا کوٹ جو ہے وہ اس وقت بڑی تحریک کی طرف گامزن ہو چکا ہے. یہ خصوصی مناظر ہیں.